دور طبق كتحفظ الشريعة التيسي تدري فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مصابة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا مقربة. هم أبنا منشور قرآن سے جمعیت علماء اسلام کے منشور کو بنانے میں ہمارے مرحوم بزرگ اور مخدوم حضرت مولانا محمد مراد صاحب کا بہت بڑا کردار. وہ حضرت مفتی صاحب رحمہ اللہ کے رفقا بھی ان کا بھی ہمارے اوپر تھا. تو میرے محترم دوستو اب اگر ملک پر فتنے مسلط کیے جائیں اور باہر سے فتنے لا کر ہم پر مسلط کیے جائیں گے تو پھر کوئی ان کے خلاف لڑے یا نہ لڑے جمعیت علماء وہ ننگی تلوار بن کر ان کے مقابلے میں آئے گی اور اس پر ہم جہاد کریں گے. قوم کے سامنے سچ بات کی جائے. بہت جھوٹ بولا گیا ہے اپنی منافقت اپنے جھوٹ اور اپنے دھوکے کو مقدس الفاظ کے ساتھ چھپانے کی کوشش کی ہے. وضو کرنے کا طریقہ نہیں آتا, نماز پڑھنا آتا نہیں ہے اور بات ہوتی ہے ریاست مدینہ کی. کیوں قوم کے سامنے جھوٹ بولا جاتا ہے؟ ملک کی معیشت کو تباہ کرنے کے ایجنڈے پر آئے تھے اور تباہ کر دیا. کشمیر کو بیچنے کے ایجنڈے پہ آئے تھے اور بیچ ڈالا. قادیانیوں کو دوبارہ مسلمان کی حیثیت دینے کے ایجنڈے پہ آئے تھے لیکن جمعیت علماء نے آپ کا راستہ روکا اور ایسا ہوگا کہ آپ کو اختلاف سے بتا دیں. ایسے فتنوں کو پاکستان میں کوئی جگہ نہیں. آج اگر وہ مکافات عمل کا شکار ہیں تو یہاں ہمارے ہاں پھر ان کے لیے ہمدرد کی بات نہیں. ایسے لوگوں کے لیے ہمارا واضح موقف ہونا چاہیے. اپنی سیاست میں ایک بھرپور کردار کی طرف ہمیں آگے بڑھنا ہے اور انشاءاللہ العظیم یہ سارے معاملات ہمارے نظر. اگر ہم سیاست کی بات کرتے ہیں تو قرآن و سنت کی روشنی میں, اگر ہم اسلام کی اقتدار کی بات کرتے ہیں اور اقتدار کی جنگ لڑتے ہیں قرآن و سنت کی روشنی میں, اگر ہم انسانی حقوق کی بات کرتے ہیں تو قرآن و سنت کی روشنی میں, اگر ہم معیشت کی بات کرتے ہیں تو یہ ہم قرآن و سنت کی روشنی میں. یہ نہیں کہ امریکہ اور مغرب دنیا انسانی حقوق اور انسانی حقوق کی بات کرے. کہاں ہے اب دنیا میں وہ جنیوا کے انسانی حقوق کنونشن کی طرح؟ کہاں ہے اقوام متحدہ کا انسانی حقوق کا چارٹر؟ آج فلسطین میں عام فلسطینیوں کو بمبار کیا جا رہا ہے اور اس وقت تک 25,000 سے زیادہ فلسطینی وہ بارود کی آگ میں جل چکے. 70% اس میں بچے اور خواتین. کیا یہ نسل خوشی نہیں؟ کیا یہ جنگی جرم نہیں؟ کیا عالمی عدالت انصاف نے کبھی اس کا نوٹس لیا؟ باقی چھوڑے, کیا ہماری اسلامی دنیا نے اس کا نوٹس لیا؟ ہمارے حکمرانوں نے اس کا نوٹس لیا؟ ہم سے تو جنوبی افریقہ اچھا ہے جو غیر مسلم ہوتے ہوئے بھی فلسطین کے مسئلے پر عالمی عدالت انصاف میں چلے گیا. ہم کیا کر رہے ہیں اور کہاں کھڑے ہیں؟ جہاں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مثل المؤمنین فی توادہم وتعاطفہم وتراحمہم
كمثل جسد واحد إذا اشتكى عينه اشتكى كله، وإذا اشتكى رأسه اشتكى كله. إيمان والوں کی ایک دوسرے کے ساتھ دوستی بھائی چارے اور ایک دوسرے پر مہربان ہونے میں مثال ایسی ہے جیسے ایک جسم کہ اگر اس کی آنکھ میں درد ہے تو پورا جسم بے قرار، اور اگر اس کے سر میں درد ہے تو پورا جسم بے قرار. کیا آج فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کے لیے ہمارے پاس وہ درد ہے، ہمارے پاس وہ احساس ہے؟ کس اسلامی برادری کی ہم بات کر رہے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المسلم اخو المسلم لا يظلمه ولا يظلمه، مسلمان مسلمان کا بھائی ہوتا ہے، نہ خود اس کو ظلم کرتا ہے اور نہ دوسرے کے ظلم کے لیے چھوڑتا ہے. آج پوری اسلامی برادری نے فلسطینیوں کو تنہا چھوڑ دیا ہے، خوراک تک وہاں نہیں پہنچ رہی، دوائی تک وہاں نہیں پہنچ رہی. لڑو حماس کے ساتھ، لڑو نا، حماس تو آپ کے ساتھ حالات جنگ میں ہے، فلسطین تو آپ کے ساتھ حالات جنگ میں ہے. تعداد میں اس وقت لاوارث ہو چکا ہے، اور جن کو کل یہ پتا نہیں ہوگا کہ میرا باپ کون تھا اور میری ماں کون، کیا کسی کو اس کا احساس ہے؟ ایک زمانے میں افغانستان پر حملہ ہوا، طالبان کو دہشت گرد قرار دیا گیا، ان کے ساتھ کسی نے ہاتھ پی لیا تو دہشت گرد ہو گیا، کسی کے گھر میں آ گیا تو دہشت گرد ہو گیا. تنہا جمعیت علماء تھی جس نے بانگ دہل کہا کہ یہ ہمارے بھائی ہیں اور ہم ان کے ساتھ سارا مسا کھڑے. دہشت گرد یہ نہیں، دہشت گرد تم ہو، تمہارا باپ. آج دنیا سہمی سہمی فلسطینی مر رہا ہے، اور دنیا خوف کی مارے ان کے پاس جانے کے لیے تیار نہیں، ان کا سلام لینے کے لیے تیار نہیں، ان کو حوصلہ دینے کے لیے تیار نہیں. جمعیت علماء پہلی جماعت ہے جس نے اعلان کیا کہ چلو قتل کرتے ہیں ان کے قیادت سے ملتے ہیں، اور سر عام ملے اور دنیا کو بتا دیا کہ اگر امریکہ کا وزیر خارجہ تل ابیب آ کر یہودیوں کو یہ کہہ سکتا ہے کہ میں وزیر خارجہ کے طور پر نہیں آیا، میں ایک یہودی بن کر تمہارے پاس آیا ہوں، تو آج فضل الرحمان بھی جا کر ان کو کہہ سکتا ہے کہ میں ایک مسلمان مجاہد کی طرح آپ کے شانہ بتاؤں. کہاں ہیں ہماری سیاسی پارٹیاں جو آپ کے ووٹ کے حقدار بنتی ہیں؟ کہاں ہیں جو آپ کے ووٹ سے اقتدار کا حق چاہتی ہیں؟ کس بات کا حق؟ جب پاکستان میں بھوک آتی ہے تو یہ خاموش، جب پاکستان میں زوال آتا ہے تو یہ خاموش، جب پاکستان ٹوٹتا ہے تو کہتے ہیں شکر ہے پاکستان بچ گیا، جب مسلمان پر ظلم ہوتا ہے تو ظالم کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، جب فلسطینی پر ظلم ہوتا ہے تو ظالم کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، جب افغانستان پر ظلم ہوتا ہے تو ظالم کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، پھر آ کر یہ آپ کے ووٹ کو مستحق بن جاتے ہیں. اور میرے بھائیوں، جب یہ چھوٹی سی پرچی آپ ان کے حق میں استعمال کریں گے آپ کل کہاں کھڑے ہوں گے؟ آپ اپنے رب کے سامنے کس کیفیت کے ساتھ کھڑے ہوں گے؟ سیاستدانوں کی ذمہ داری ہوتی ہے، لیکن جب اقتدار میں آ جائیں تو ذمہ داری بڑھ جاتی ہے. آج کے دن یہ آپ کی ذمہ داری کا معاملہ ہے، یہ عوام کی ذمہ داری کا معاملہ ہے.
اس لیے ہم عوام کو ان کی ذمہ داری کا احساس دلانا چاہتے ہیں، ان کے فرض کا احساس دلانا چاہتے ہیں کہ پرانی لکیروں کو چھوڑو، اب ایک نئے زاویے سے اپنے مستقبل کا فیصلہ کرو، آپ نے اب ایک نئے انداز کے ساتھ اپنے نئے مستقبل کو تلاش کرو۔ تو یہ میری گزارشات ہیں اور یہ میں نے آپ کے سامنے عرض کر دی ہے، شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں میری بات۔ اللہ تعالیٰ اس اجتماع کو کامیاب فرمائے اور قبول فرمائے، جامعہ کو اللہ تعالیٰ دین اور علم کی خدمت کی مزید توفیق عطا فرمائے، اور جمعیت علماء کو اللہ کامیابی عطا فرمائے۔ ہمارے جو اتحادی ہیں، اتحادیوں کو سپورٹ کرنا یہ بھی شریعت کا تقاضا ہے، آپ نے اس حوالے سے بھی جہاں اپنی جماعت کو کامیاب بنانا ہے وہاں اپنے اتحادیوں کو بھی کامیاب بنانا ہے۔ واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔